مہر اندت طلب کے عوض جناب امیر المجاہدین شیخ الحدیث علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمہ اللہ تعالی کے صاحبزادے علامہ حافظ محمد سعد حسین رضوی کے نکاح میں دیا؟ جی دیا. آپ نے اپنی صاحبزادی محترمہ رابعہ بی بی کو 11,000 روپے مہر کے عوض علامہ حافظ محمد سعد حسین رضوی دمجلہم کی زوجیت میں دیا؟ جی دیا. ان کے عقد میں دیا؟ جی. علامہ حافظ محمد سعد حسین رضوی صاحب، آپ نے اپنے ماموں جناب حافظ محمد حسین صاحب کی صاحبزادی محترمہ رابعہ بی بی کو 11,000 روپے مہر عندت طلب کے عوض اپنے نکاح میں قبول کیا؟ قبول کیا. علامہ حافظ محمد سعد